अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोईद पीरज़ादा इन वॉशिंगटन। स्लीपलेस इन वॉशिंगटन। सुबह के 8 बज गए हैं, अभी तक मैं सोया नहीं यहाँ पे। 1993 1993 की एक बहुत मशहूर अमेरिकन फ़िल्म थी, स्लीपलेस इन सिएटल। स्लीपलेस इन सिएटल मोहब्बत की एक बड़ी खूबसूरत लाज़वाल किस्म की कहानी थी। हमारे केस में मोहब्बत निश्ता है, यहाँ मसला है उस मेंटल साइकोलॉजिकल टॉर्चर सेल का, जो काज़ी वक़्त ने ऑनरेबल काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब ने कोर्ट नंबर 1 सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान इस्लामाबाद में कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू में कायम कर रखा है, जिसकी टॉक्सिसिटी और जिसकी दहशत जो है, उनकी जो इलॉजिक की दहशत है, वो पूरी दुनिया में, नॉर्थ अमेरिका में, बर्तानिया में, यूरोप में, मशरक़ वस्ती में, लातीनी अमेरिका में, अफ्रीका में, हर तरफ पहुँचती है, जहाँ-जहाँ पाकिस्तानी डायस्पोरा जो है वो एग्ज़िस्ट करते हैं और जो पाकिस्तान के मुस्तक़बिल से लोग वाबस्ता हैं या उसमें इंटरेस्टेड हैं, वो काज़ी साहब की लॉजिक के इलॉजिक की ज़द में होते हैं। और आज भी उनकी जो इलॉजिक थी, वो अपने फुल डिस्प्ले पे थी। आज आखिरी दिन वो समात का था, जहाँ एक 13 मेंबर फुल कोर्ट जो है, वो पीटीआई स्ट्रोक सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की रिज़र्व सीट्स का केस जो है, वो सुन रही थी। और वहाँ मुझे पहले ये एडमिट करना चाहिए कि बड़ी हिम्मत है तमाम वुकला की, जैसे सलमान अकरम डारा साहब थे, फैसल सिद्दीकी हैं, अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान हैं और जो लीगल असिस्टेंट्स असिस्ट कर रहे हैं वुकला, इसी तरह से जो मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान बेंच पे होते हैं, उन सब की भी बड़ी हिम्मत है, बड़ी क़ुव्वत बर्दाश्त है। और इसी तरह से जो रिपोर्टर्स इसको कवर करते हैं रेगुलरली, फेथफुली, सिंसियरिटी के साथ, जिसमें मतीउल्लाह जान हैं, असद तूर साहब हैं, सदीक जान हैं, जिनकी वजह से हर वक़्त लोगों को पता चलता है, कभी-कभी इमरान रियाज़ खान यहाँ पे आ जाते हैं। वो तमाम लोग जो कोर्ट नंबर 1 की प्रोसीडिंग को कवर करते हैं और वो हज़ारों लोग जो वीडियो के ऊपर इसकी लाइव ब्रॉडकास्ट को देखते हैं, उन सब की बड़ी हिम्मत है, बड़ी क़ुव्वत बर्दाश्त है। और हुकूमत पाकिस्तान को ये चाहिए कि एक स्पेशल निशान हैदर रखें, क़ुव्वत बर्दाश्त का, सब्र का और पेशेंस का, जो उन लोगों को मिले जो काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब के आर्गुमेंट्स और उनकी लॉजिक और उनकी दलीलें और उनके सवालात सुनने के बाद भी अपने ज़हनी तवाज़ुन को बरकरार रखते हैं। जो यहाँ से जब बाहर निकलते हैं, तो किसी को छुरी नहीं मार देते, हथौड़ा लेके किसी का सर नहीं फाड़ देते, जिन्होंने अभी तक कोई कत्ल नहीं किया, जिनकी शादियाँ और अज़दवाजी ताल्लुकात अभी तक ठीक चल रहे हैं, जिन्होंने सड़क पे एक्सीडेंट नहीं किए। इतना एक इम्पैक्ट होता है, जिस किस्म के आर्गुमेंट्स जो हैं, वहाँ पे काज़ी साहब बिल्डअप करते हैं। और ये जब वो सलमान अकरम डारा साहब के साथ आज बहस कर रहे थे, तो मुझे सलमान अकरम डारा साहब के ऊपर बहुत प्यार आ रहा था, बहुत मुझे उनके ऊपर तरस आ रहा था। एक स्टेज वो भी आई, जहाँ सलमान अकरम डारा साहब ने काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब को ये कहा कि मैंने अपना हक़ जो है, वो अदा कर दिया है। मैंने जो कुछ आपको बताना था, समझाना था, वो मैंने आपको बता दिया है। अब फ़ैसला जो है, वो आपने करना है। अच्छा, अब मुझे जब मैं सलमान अकरम डारा साहब की सूरत हाल देख रहा था, तो मुझे 6 जुलाई का वो वाक़या याद आ रहा था, जहाँ फर्स्ट पाकिस्तान ग्लोबल जो एक एनजीओ है, यहाँ पर जिसमें इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, आईटी, एंटरप्रेन्योर्स के भी बड़े लोग शामिल हैं, कुछ फिजिशियंस भी हैं। पिछली दफ़ा उसका ज़िक्र करते हुए मैंने कह दिया था कि ये फिजिशियंस का एक ग्रुप है, उसमें फिजिशियंस बहुत थोड़े हैं। मुझे बाद में ख़्याल आया, उसमें ज़्यादातर लोग जो हैं, वो बिज़नेसमैन हैं, उनका आईटी से, इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से ताल्लुक है। तो जब यहाँ पर गेलॉर्ड कन्वेंशन सेंटर में, जहाँ अपना का एनुअल कन्वेंशन हुआ, वहाँ फर्स्ट पाकिस्तान ग्लोबल ने भी एक हॉल लेकर अपना एक सेमिनार करवाया। उस सेमिनार के अंदर सलमान अकरम डारा साहब ने भी इस्लामाबाद या लाहौर से वीडियो लिंक के ज़रिए पार्टिसिपेट किया। और जब उनकी बारी आई, तो चंद मिनट के लिए हमने देखा कि वो उस टेबल पे बेचारे ऊँघ गए या सो रहे थे। तो उस वक़्त लोगों ने ये सोचा कि सलमान अकरम डारा इसलिए सो गए हैं कि उससे पहले खासी बोरिंग किस्म की तकरीरें हुईं। इल्ज़ाम ये था कि लतीफ़ खोसा साहब ने अंग्रेज़ी ज़ुबान में ये सोच के कि पाकिस्तानी अमेरिकन्स को सिर्फ़ अंग्रेज़ी ही आती है, या उनसे अंग्रेज़ी में बात करनी चाहिए। लतीफ़ खोसा साहब ने एक इंतहाई कानूनी किस्म की, सियासी किस्म की तकरीर जो है, वो इंग्लिश में फ़रमाई, वो तकरीबन 1 घंटे से ज़्यादा की थी। तो लोगों का ख़्याल था कि सलमान अकरम डारा बेचारे थक के सो गए हैं। लेकिन आज मैंने जब सलमान अकरम डारा साहब की सूरत हाल देखी, तो मुझे ये समझ आया कि नहीं, सलमान अकरम डारा साहब जब काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब की अदालत से निकलते होंगे, तो पता नहीं कितने दिन तक बेचारे सो ही नहीं सकते होंगे। कितनी रातें उनकी इसी तरह से गुज़र जाती होंगी और वहाँ उनको चंद लम्हे मिले, तो वो वहाँ पे सो गए। बहरहाल, अब आज की जो कुछ कैफ़ियत है, मोटा-मोटा मैं उसकी आपको बात बता दूँ कि बेसिक जिस्ट क्या थी, जो कुछ कोर्ट नंबर 1 में हुआ है। लेकिन हरगिज़ इसका फ़ाइनल डिसीज़न पे फ़र्क नहीं पड़ने वाला। अपने आप को बेवकूफ़ ना बनाएँ। फ़ाइनल डिसीज़न जिस चीज़ पे होना है, वो मैं अभी आपको एक जुमले में बताता हूँ। पहले मैं आपको थोड़ा-सा ये बताऊँ कि क्या हुआ। सलमान अकरम डारा साहब ने और फैसल सिद्दीकी साहब जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को रिप्रेज़ेंट कर रहे हैं, और फैसल और सलमान अकरम डारा साहब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेज़ेंट कर रहे हैं, दोनों ने बहुत ज़ोर लगाया
اور دونوں نے بہت ہی انٹیلیجنٹلی اور بہت ہی سنسیریٹی سپریم کورٹ کے فل کورٹ بینچ کو اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو کنونس کرنے کی کوشش کی کہ جناب والا معزز جج صاحبان، الیکشن کمیشن آف پاکستان اور چیف الیکشن کمشنر نے ایک سوچے سمجھے منصوبے اور پلان سے اس عدالت عظمیٰ کو، سپریم کورٹ پاکستان کو بھی بیوقوف بنانے کی، فراڈ کرنے کی کوشش کی ہے، اور الیکشن سے ریلیٹڈ بہت ہی امپورٹنٹ انفارمیشن سپریم کورٹ پاکستان کے سامنے نہیں آنے دی ہے، جس کو سپریشن آف انفارمیشن جو ہے وہ کہتے ہیں۔ اور سلمان اکرم ڈارا صاحب نے بہت سی ڈاکومنٹری ایویڈنس، تاریخوں کے ساتھ، قانون کے ساتھ، فیکٹس کے ساتھ اس کو انہوں نے ڈسکرائب کیا۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے سلمان اکرم ڈارا صاحب کے ہر آرگومنٹ اور ہر دلیل کو بلٹل کرنے کی کوشش کی۔ بہت ہی ایک رویہ ان کا دیکھنے والا تھا، بہت ہی کانڈیسینڈنگ ان کا ایٹیچیوڈ تھا، اور مجھے بہت شک ہے کہ ایک ایسی بھی سٹیج آئی جہاں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا دل چاہتا ہوگا کہ میں اطہر من اللہ صاحب کو مار دوں یا ان کو کچا کھا جاؤں۔ جب قاضی فائز عیسیٰ صاحب سلمان اکرم ڈارا صاحب کے ایک آرگومنٹ کو بالکل ربش کرنے کی کوشش کر رہے تھے، اور اطہر من اللہ صاحب کی آواز آپ کو سنائی دیتی ہے جب وہ یہ کہتے ہیں سلمان اکرم ڈارا کو کہ دس از اے ویری امپورٹنٹ پوائنٹ، اور اس کے بعد سلمان اکرم ڈارا صاحب بھی بڑے کانفیڈنٹ ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں یور آنر بہت آپ کا شکریہ، یس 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 دس از اے ویری امپورٹنٹ پوائنٹ۔ تو یہ اس طرح سے چیزیں چلتی رہیں۔ اب اس کے اوپر صدیق جان صاحب نے بڑی انٹرسٹنگ قسم کی کامنٹری کی ہے، اور بہت زیادہ انہوں نے بتایا ہے کہ فلاں جج صاحب نے یہ سوال پوچھا، اور بھی لوگوں نے اس میں کیا ہے، سلمان اکرم ڈارا صاحب نے یہ کہا، پھر فلاں نے یہ کہا۔ بھائی اس سے کوئی فرق پڑنا ہے؟ میں آپ کو بتاؤں، صرف چند دن پہلے، جب میں نے اس کا ذکر پہلے بھی کیا تھا، ایک وائز مین پاکستانی اوریجن سے میری ایک لیک کنارے، بڑی خوبصورت قسم کی جو ایک لیک ہے یہاں پہ کہیں واشنگٹن کے قریب، اس کے کنارے جب چائے کافی پی رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ جس دن قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو لگا کہ میرے پاس 7 جج پورے ہو گئے ہیں، اسی دن وہ فیصلہ محفوظ کر کے تھوڑی دیر کے بعد سنا دیں گے۔ ابھی تک فیصلہ جب میں بول رہا ہوں تو ابھی تک تو آیا نہیں ہے، لیکن خطرہ ہے کہ اگلے چند گھنٹوں میں، رات تک ہو سکتا ہے یہ فیصلہ آ جائے، صبح تک فیصلہ آ جائے، بیکاز فیصلہ محفوظ کر لیا گیا، اور محفوظ کرتے ہوئے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کہا کہ کچھ صلاح مشورے کے بعد اس کا اعلان کر دیا جائے گا۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو اتنا زیادہ وقت لیا ہے، اور بے سود ڈسکشن تھی اس حساب سے اگر آپ دیکھیں ساری، یہ جو اتنا وقت لیا ہے وہ لیا ہی اس لیے ہے کہ اصل فیصلہ، اس کے ڈائنامکس جو ہیں، ان کو عدالت کی باؤنڈریز کے باہر طے ہونا تھا۔ آپ کو پہلے میں بتا چکا ہوں کہ خواجہ آصف صاحب کو بڑا ایکٹیویٹ کیا گیا عدالت کا موڈ بنانے کے لیے، اور بھی بہت سے لوگ اس حوالے سے ایکٹیو تھے۔ تو لگ یہی رہا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو، کم از کم میرا یہ خیال ہے کہ ہو نہیں سکتا کہ اتنے وقت، اتنا دن لینے کے بعد بھی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے مددگار جو ہیں وہ ناکام رہے ہوں۔ انہوں نے 7 کا میجک فگر پورا کر ہی لیا ہوگا۔ ہو سکتا ہے جب تک میری ویڈیو آپ دیکھیں کہ اس کا فیصلہ آ رہا ہو، یہ پتہ چلے کہ تھوڑی دیر میں آنے والا ہے، یا اور گھنٹوں میں آ جائے، یا صبح آ جائے۔ دیکھیں کیا ہوتا ہے، مجھے لگ یہ رہا ہے کہ فیصلہ ان کی مرضی کا آ ہی جائے گا، اور یہ سیٹیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں، یہ پاکستان تحریک انصاف سنی اتحاد کونسل کی سیٹیں اٹھا کے پی ایم ایل این کو اور پی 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 کو، پی ڈی ایم گورنمنٹ کو، یہ 2 کو دے ہی دیں گے۔ اگر ایسا نہ ہوا، اینڈ آئی ووڈ ویری مچ لائک مائی سیلف ٹو ہیو دس رانگ کنکلوژن، میں بہت چاہوں گا کہ میرا یہ کنکلوژن، اور میرا یہ جو میری جو یہ دلیل، میرا جو یہ ایک فائنل سمنگ اپ ہے، یہ غلط ثابت ہو۔ میں چاہوں گا کہ میں غلط ثابت ہو جاؤں، لیکن مجھے بڑا خطرہ ہے کہ شاید میں غلط ثابت نہ ہو سکوں۔ لیٹ سی کہ اس پہ کیا ہوتا ہے۔ اب دوسری بھی بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے، بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے۔ وہ انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ پاکستان کی بیچاری پریمیئر انٹیلیجنس ایجنسی ISI، انٹر سروسز انٹیلیجنس کو بالآخر لوگوں کے، پاکستانی شہریوں کے فون کال ٹیپ کرنے کی، ٹریک کرنے کی، انٹرسپٹ کرنے کی اور ریکارڈنگ کی پرمیشن مل گئی۔ یہ حادثہ کیسے ہوا؟ یہ حادثہ اس وقت ہوا جب منسٹری آف انفارمیشن اینڈ ٹیکنالوجی نے ایک نوٹیفیکیشن ایشو کیا ہے انڈر سیکشن 54 آف دی ٹیلی کمیونیکیشن ری آرگنائزیشن ایکٹ آف 1966، 1966، اور 1966 سے اس قسم کی پاورز ایگزسٹ کرتی تھیں۔ چلیں، اب ISI کو یہ اجازت ملی ہے کہ یعنی کہ پاکستان کی فیڈرل گورنمنٹ جو ہے، اس نے یہ اجازت دی ہے کہ گریڈ 18 اینڈ ابو، ناٹ بلو دی لیول آف دا گریڈ 18، جو افسران ہیں ISI کے، فرام دا ٹائم ٹو ٹائم ایز نیڈڈ، ان کے پاس ٹیلی فون کالز کو یا کانورزیشنز کو ٹریک کرنے کی، انٹرسپٹ کرنے کی اور ریکارڈ کرنے کی ان کے پاس پرمیشن ہوگی۔ اس کا مطلب ہے کہ کرنل صاحبان، میں نے کئی دفعہ آپ کو کہا ہے از راہ مذاق کہ پاکستان کی فوج کے اندر کرنل صاحب سے نیچے بھی کوئی کام نہیں کرتا، یا سب اس کو سمجھتے نہیں ہیں قابل، اس پہ ٹرسٹ نہیں کرتے۔ کرنل صاحب کے اوپر ویسے ہی لوگ گولف کھیلنا چاہتے ہیں، وہ بھی کام نہیں کرتے، تو سارا کا سارا پریشر چند ہزار کرنیلوں کے اوپر ہے، اور وہ بیچارے اب
उसमें फ़ायदा वैसे ही होगा कि पहले अपनी गर्लफ्रेंड्स वगैरह की जो कन्वर्सेशंस रिकॉर्ड करने में थोड़ा शर्माते होंगे, अब उनको ऑफ़िशियल परमिशन मिल गई है कि अब अपनी गर्लफ्रेंड्स की, अपनी बीवियों की, उनकी सहेलियों की भी कन्वर्सेशन जो हैं, वो रिकॉर्ड कर लेंगे। और क्यों करेंगे रिकॉर्ड? बिकॉज़ ये नेशनल सिक्योरिटी के अंदर है, ये परमिशन उनको दी गई है फॉर नेशनल सिक्योरिटी। अभी जो परमिशन दी गई है मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की नोटिफिकेशन से, इसके नतीजे में चंद इंतहाई दिलचस्प और इंतहाई इंपॉर्टेंट सवालात जो हैं वो उठ खड़े हुए हैं। क्वेश्चन नंबर 1, पहला सवाल ये है कि आपको हैरानगी हो रही होगी मेरी तरह कि आईएसआई के पास अभी तक ये परमिशन नहीं थी। हैं जी, आईएसआई के पास ये परमिशन नहीं थी और दिसंबर 2023 में अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट को बताया कि पाकिस्तान में रियासत और हुकूमत ने किसी भी एजेंसी और किसी भी डिपार्टमेंट को टेलीफोन कॉन्वर्सेशन रिकॉर्ड करने की इजाज़त नहीं दी हुई है। तो अब ये इजाज़त जो है वो इनको मिल गई है। अगर इनकी इजाज़त इनके पास थी ही नहीं, तो ये जो सारी कॉन्वर्सेशंस जो जूसी कॉन्वर्सेशंस थी आदमी औरतों की पाकिस्तान के अंदर, सियासी आदमी औरतों की, ये कौन रिकॉर्ड करता था? वो एक ज़माने में इवन जनरल मुशर्रफ साहब के ज़माने के आखिर में जो एक पाकिस्तान की बहुत ही खूबरू और बहुत ही खूबसूरत एमएनए जो थी खातून, उनकी कॉन्वर्सेशन एक बहुत ही अमीर और बड़े हैंडसम जो मिनिस्टर थे उस ज़माने के, उनके साथ वो जो कॉन्वर्सेशन किसने रिकॉर्ड की, उस कॉन्वर्सेशन को सोशल मीडिया पे किसने लीक किया, ये जो जजेस की और उनकी लेडी वाइफ्स की कॉन्वर्सेशंस हैं, ये कौन रिकॉर्ड करता था? फिर इसे कहते हैं जजेस की मदर इन लॉ की कॉन्वर्सेशंस कौन रिकॉर्ड करता था? ये भी एक क्वेश्चन है। फिर एक क्वेश्चन ये है कि अगर ये खुद आईएसआई वाले नहीं कर रहे थे, प्रीमियर इंटेलिजेंस एजेंसी नहीं करती थी, तो खुदा न खास्ता क्या ये हिंदुस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी पाकिस्तान की सरजमीन में और पाकिस्तान की इंफॉर्मेशन स्पेस में घुस के करती थी? ये टीटीपी ने अपना कोई सेल बनाया हुआ है, ये टीएलपी रिकॉर्ड करती थी, या कोई और रोग एलिमेंट जो है? इसकी तो फिर इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए कि आखिर गुज़िश्ता 15-20 बरस से जो कॉन्वर्सेशंस हैं, ये कौन रिकॉर्ड कर रहा था? अच्छा, फिर दूसरा इसमें एक क्वेश्चन ये खड़ा हो जाता है कि चलिए अब आपको टेलीफ़ोन कन्वर्सेशन आपने ट्रैक करेंगे, इंटरसेप्ट कर सकते हैं, रिकॉर्ड कर सकते हैं, तो ये जो वीडियोज़ बनाई जाती हैं नंगी-नंगी लोगों की, ये कौन बनाता है वीडियोज़? ये भी तो फिर इसकी भी तो कोई परमिशन होनी चाहिए, ये कौन बनाता है? और ये जो पिछले 2 बरस में, सवा 2 बरस में कोई तकरीबन 2 दर्जन के करीब इस किस्म की सेक्सी वीडियोज़ रिलीज़ हो गई हैं, लोगों की बेड सीन्स की, मुख्तलिफ़ किस्म की, ये कहाँ से आ रही हैं? ये पावर किसके पास है बनाने के लिए? ये कैमरे किसने लगाए हुए हैं? ये इसको कौन सोशल मीडिया पे रिलीज़ करता है? जो 5 स्टार होटल्स में कैमरे लगाए गए हैं, जो सेंटोरस में लगे हुए हैं, जो डिप्लोमेटिक एन्क्लेव के हर अपार्टमेंट कॉम्प्लेक्स के अंदर लगे हुए हैं, इनको कौन मैनेज कर रहा है? तीसरा यहाँ पे एक बहुत बड़ा सवाल ये है कि अगर इंटरसेप्ट करने की, रिकॉर्ड करने की परमिशन मिल गई है, तो क्या इसका मतलब ऑटोमैटिकली ये भी है कि इसको इसको लीक करने की सोशल मीडिया पे, इसको डिसेमिनेट करने की, इसको स्प्रेड करने की, इसको ट्रांसमिट करने की भी पब्लिकेशन इसके साथ मिल गई? चौथा सवाल ये है, और बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कि दुनिया के हर मुल्क में कोई मुल्क ऐसा नहीं है जहाँ एक ना एक ऐसी प्रीमियर इंटेलिजेंस या पुलिसिंग एजेंसी है जिसके पास कैपेसिटी भी है और जिसके पास परमिशन भी है कि वो कॉन्वर्जेशंस को या ऑडियो या वीडियो कॉन्वर्जेशन जो है उसको ट्रैक कर सकती है, इंटरसेप्ट कर सकती है, रिकॉर्ड कर सकती है। लेकिन वो अगर उसके पास है, जैसे अमेरिका के अंदर फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन के पास क्लियरली ऐसी कैपेसिटी है, और उनके पास तो ऐसी कैपेसिटी है कि वो पाकिस्तान के अंदर भी कॉन्वर्जेशन रिकॉर्ड कर सकते हैं। पाकिस्तान के तमाम अच्छे पुलिस ऑफिसर्स जो हैं वो इस चीज़ से वाकिफ़ हैं कि कैसे मुख्तलिफ मौक़े पे जब पाकिस्तान की एजेंसीज़ कोई कॉन्वर्जेशंस ट्रैक ना कर सकें, तो ऐसी चीज़ों की भी फुटेज एफबीआई ने पैदा कर ली अपने सैटेलाइट्स की मदद से, जो वाक़या पहले हो चुका हुआ था चंद दिन पहले। ऐसा भी है कि चंद दिन पहले कहाँ कौन सी गाड़ी खड़ी थी, कौन सा मिसाइल या कौन सा रॉकेट वहाँ से फायर किया गया, ये कैपेसिटी उनके पास 2006, 7, 8 में भी थी। ये कैपेसिटी उनके पास जनरल मुशर्रफ के ज़माने में भी थी कि एक वाक़या गुज़र चुका है और अपनी सैटेलाइट्स की मदद से, वो इमेजरी की मदद से भी उसकी चीज़ें जो हैं इमेजेस निकाल सकते थे, साउंड्स कैप्चर की हुई थी उन्होंने। तो बहरहाल उनके पास ये कैपेसिटी तो वहाँ पर भी है। तो अमेरिका के अंदर तो डेफिनेटली उनके पास ये कैपेसिटी है। लेकिन ये कैपेसिटी और ये अथॉरिटी जो है, इसको एक्सरसाइज करने के लिए उनको फिर भी एक जज साहब के पास जाना पड़ता है, और मैंने थोड़ा सा चेक किया है कि वो जाना पड़ता है प्रोबेबल कॉज दिखाने के लिए कि हमें अगर ये ट्रैकिंग इंटरसेप्शन करनी है तो क्यों करनी है। या तो एक क्राइम होने वाला है, हमें ख़तरा है कि एक बहुत बड़ा जुर्म, और उस जुर्म का ताल्लुक नेशनल सिक्योरिटी से होगा, उस जुर्म का ताल्लुक बहुत बड़े फाइनेंशियल क्राइम से होगा, उस जुर्म का ताल्लुक दहशतगर्दी से होगा, उससे अमेरिका की सिक्योरिटी को, फाइनेंशियल सिक्योरिटी को, माशरे को किसी तरह का नुकसान पहुंचने वाला है, स्कूल पे हमला होने वाला है, कोई बिल्डिंग उड़ाई जाने वाली है, कोई पुल उड़ने वाला है। इस किस्म की चीज़ों के लिए वो परमिशन, उनको कॉज दिखाना पड़ता है, जाके जस्टिफाई करना पड़ता है। अब ये जो मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी का नोटिफिकेशन है अंडर सेक्शन 54 ऑफ द टेलीकॉम रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट, इसका क्या मतलब है कि कर्नल साहिबान फाइल लेके जज साहिबान के पास
پہلے جایا کریں گے پرمیشن لینے کے لیے، یا یہ کہ پہلے کام کر گزریں گے اور اس کے بعد دوبارہ بعد میں جا کے جج صاحبان کو پریشرائز کر گے اور ان سے کہیں گے کہ جی ہمیں آپ پرمیشن دے دیں، کر چکے ہیں؟ اگر یہ ایسا ہی ہوگا تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ کسی مسئلے کا حل نہیں ہے، صرف اس حد تک حل ہے کہ جو چیزیں پہلے کر چکے ہیں، ابھی تو آپ نے یہ مان بھی لیا کہ پہلے آپ کے پاس یہ پرمیشن نہیں تھی، تو جو کچھ پیچھے کر چکے ہیں، جو جسٹس بابر ستار نے اٹھایا ہوا ہے، یہ سارا مسئلہ اٹھا ہی اس لیے ہے کہ جسٹس بابر ستار نے تیکھے اور مشکل سوالات اٹھا دیے ہیں گزشتہ کئی مہینوں میں، جن کے کوئی جوابات حکومت کے کسی ڈپارٹمنٹ، کسی منسٹری اور کسی ایجنسی کے پاس نہیں ہے۔ اس کو کور کرنے کے لیے اب آپ اس ڈائریکشن میں چل رہے ہیں، لیکن مجھے شک یہ ہے کہ اس سے کوئی حل نہیں نکلتا، بیکاز جو سوال میں نے اٹھائے ہیں آپ کے سامنے، اگر ان سوالوں کے جواب، کیونکہ الٹیمیٹلی بات اس پہ آئے گی کہ جو آپ کے پاس لاکھ کیپیسٹی ہو، لاکھ نوٹیفیکیشن ہو، جب آپ ایک آدمی عورت کی کانورزیشن ریکارڈ کرتے ہیں، جب آپ کسی کی ویڈیو بناتے ہیں، جب آپ ایک سیاستدان اور اس کی بیوی کی، یہ جج اور اس کی بیوی کی کانورزیشن ریکارڈ کر کے ڈسمینیٹ کرتے ہیں، اس کو تو پھر بھی آپ کو جسٹیفائی کرنا پڑے گا۔ تو مجھے شک یہ ہے کہ اس سے کوئی خاص فائدہ حاصل نہیں ہوگا، پھر جسٹس بابر ستار کی طرح کے لوگ آپ کو کویسچن کریں گے۔ جتنے الٹے سیدھے ہاتھ پاؤں مارے جا رہے ہیں، اس سے اس ملک کی پریمیئر انٹیلیجنس ایجنسی کی پریسٹیج میں، اس کے وقار میں، اس کی عزت کے اندر، اور اس کی جو مورل اتھارٹی ہے اس میں کمی کی جا رہی ہے۔ ہر انسٹیٹیوشن کی اپنی ایک مورل اتھارٹی ہوتی ہے، اور جس قسم کی حرکتیں پاکستان میں کی جا رہی ہیں، اس سے ایک طرف افواج پاکستان کی، دوسری طرف سے انٹیلیجنس کمیونٹی کی جو ایک مورل اتھارٹی ہے، اس میں بہت زیادہ کمی جو ہے ہو رہی ہے۔ اب اس کے ساتھ ہی آپ دیکھیں کہ گزشتہ 24-36 گھنٹوں میں سندھ ہائی کورٹ کے اندر بھی منسٹری آف انفارمیشن ٹیکنالوجی نے یا منسٹری آف انٹیریئر نے وہاں پر یہ پوزیشن لی ہے۔ سندھ ہائی کورٹ جہاں سن رہا ہے ٹویٹر کے کھولنے کی، وہاں پہ پٹیشن چل رہی ہے ٹویٹر اسٹروک ایکس کو کھولا جائے، وہاں حکومت نے یہ پوزیشن لی ہے کہ ٹویٹر جو ہے وہ پاکستان کے نیشنل سیکیورٹی انٹرسٹ کے خلاف کام کر رہا ہے، اور ٹویٹر کو بڑا وارن کیا گیا۔ ٹویٹر جو ہے وہ ایک میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ سائن نہیں کر رہا، جس قسم کا ہمارے ساتھ ٹک ٹاک نے کیا ہوا ہے۔ ٹک ٹاک کو ہم نے بند کیا تھا، اس کے بعد ٹک ٹاک نے ہمارے ساتھ MOU سائن کر لیا، ٹویٹر نہیں کر رہا۔ ٹویٹر کا پلیٹ فارم جو ہے وہ پاکستان کے اداروں پہ حملے کرنے کے لیے، نفرت مچانے کے لیے جو ہے استعمال کیا جا رہا ہے۔ یہ ایک تو یہاں پہ بہت بڑا مسئلہ یہ کھڑا ہو گیا ہے کہ نیشنل سیکیورٹی کا جو لفظ ہے پاکستان میں، اس کی ڈیفینیشن کوئی تھوڑی سی مثلا چینج ہی کرنی پڑے گی، بیکاز جب آپ نیشنل سیکیورٹی بولتے ہیں تو پرانے زمانے کی جو ٹریڈیشنل ڈیفینیشن لوگوں کے ذہنوں میں آتی ہے، کم از کم میرے ذہن میں آتی ہے، ہندوستان کا میرے ذہن میں خیال آتا ہے، ہندوستان کی را کا ذہن میں خیال آتا ہے، CIA کا خیال آتا ہے، MI6 کا خیال آتا ہے، دہشت گرد آتے ہیں ذہن میں، TLP آتی ہے، TTP آتی ہے، اور بہت سے گروپس آتے ہیں جو دہشت گردی کر سکتے ہیں۔ تو نیشنل سے یا کوئی لوگ جاسوسی کر رہے ہیں، یا قومی راز چوری کر رہے ہیں، یا کوئی بم پھاڑنے کا خطرہ ہے، یہ بلڈنگ اڑا دینے کا خطرہ ہے، تو اس طرح سے ذہن میں نیشنل سیکیورٹی کا خیال آتا ہے۔ لیکن یہاں نیشنل سیکیورٹی کی پتہ نہیں کیا ڈیفینیشن بنائی دی گئی ہے، اس ڈیفینیشن کو ری چینج کرنا پڑے گا، بیکاز یہاں لڑکے لڑکیوں کی کانورزیشنز، یا ایک MNA یا ایک منسٹر جو ہے وہ اپنی کسی لڑکی کے ساتھ خوشگپیوں میں مصروف ہے، یا کوئی اور غلط کام کر رہا ہے، وہ بھی اب نیشنل سیکیورٹی کی زد میں، تو کائنڈلی نیشنل سیکیورٹی کی ڈیفینیشن ہی کو آپ چینج کر دیں۔ دوسری طرف یہ ہے، اچھا یہ بھی ذہن میں رکھیں، بہت انٹرسٹنگ بات، کہ ٹویٹر 17 فروری 2024 کو جب بند ہو گیا تو 1 مہینہ 3 دن تک پاکستان کی حکومت کے تمام اداروں کا، اٹارنی جنرل کا، منسٹری آف انفارمیشن کا، PTA وغیرہ کا کہنا تھا کہ ہمیں تو جناب پتہ ہی نہیں ہے کہ ٹویٹر کیسے بند ہو گیا۔ وہی 1 مہینے 3 دن کے بعد جا کے انہوں نے کہا کہ ہاں ہم نے بند کیا ہوا ہے، چونکہ منسٹری آف انٹیریئر کا یہ ہے اور FIA نے یہ کہا ہے اس لیے بند کیا۔ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اب پوری انہوں نے وجوہات اس کی کریٹ کر لی ہیں اتنے مہینوں کے بعد، لیکن شروع میں یہ مانتے ہی نہیں تھے اس کو۔ اچھا ابھی تھوڑا سا آپ یہ دیکھیں کہ ایک سوال یہ بھی اٹھتا ہے کہ آخر یہ ہماری ریاست میں اتنی کیا اسپیشل یونیک بات ہے کہ سارا کا سارا ٹویٹر جو ہے اسی ریاست کو نقصان پہنچا رہا ہے؟ دنیا میں آخر اور بھی ریاستیں ہیں، وہاں ٹویٹر کیوں بند نہیں ہے؟ آخر کچھ یہ بھی تو سوال جو ہے اٹھنا چاہیے۔ فائنل میرا پوائنٹ یہ ہے بڑا انٹرسٹنگ کہ گزشتہ ٹک ٹاک پہ آ جائیں، جس کا بار بار تعریف سے ذکر کرتے ہیں ہمارے ادارے۔ گزشتہ 24-36 گھنٹے میں ٹویٹر کی ایک انٹرنیشنل رپورٹ منظر عام پہ آئی ہے۔ اس رپورٹ میں، یہ ٹویٹر کی فرسٹ کوارٹر 2024 کی رپورٹ ہے، ریگولیٹری رپورٹ۔ پہلی دفعہ انہوں نے اپنے یہ اعداد و شمار، یہ اسٹیٹسٹکس جو ہیں وہ دنیا کے سامنے لائے ہیں، بتانے کے لیے کہ ہم کتنے ذمہ دار ہیں اور ہم کتنے رسپانسبلٹی کے ساتھ ہم نے ایک ریگولیٹری فریم ورک بنایا ہے۔ اس میں انہوں نے کہا ہے کہ اس پہلے کوارٹر میں 66 ملین ویڈیوز جو تھیں وہ ٹک ٹاک نے ڈاؤن لوڈ کر دی ہیں، یعنی ریپلیس کر دی ہیں، اتار دی ہیں اپنے پلیٹ فارم سے، بیکاز وہ ان کی ریگولیٹری سٹینڈرڈز کی منافی تھیں۔ اس کے لیے انہوں نے خاص قسم کا ایک سسٹم جو ہے وہ کریٹ کیا۔ ابھی وہ سسٹم کیا ہے وہ تو ایک الگ ایشو ہے، لیکن ان 66 ملین میں سے 20 ملین سے زیادہ پاکستان سے ریلیٹڈ ہیں۔ یہ پاکستان میں ٹک ٹاک والے کیا بنا رہے ہیں؟ یہ کوئی نیشنل سیکیورٹی کے معاملات ہیں یا کچھ اور مطلب سوشل ایشوز پہ بنا رہے ہیں؟ کیا بنا رہے ہیں خدا بہتر جانتا ہے۔ دوسری طرف سے ٹک ٹاک کے بارے میں
یہ کویشچن یہ ہے کہ ٹک ٹاک نے کیا ایسا ایک ریگولیٹری فریم ورک کریٹ کیا ہوگا جو آٹومیٹک طریقے سے ایسی ویڈیوز کو ڈیٹیکٹ کر رہا ہے. اس کی کوئی ابھی سامنے نہیں آئی کہ اس کے رولز ریگولیشن کیا ہیں. آپ میں سے کوئی اگر اس کے رول ریگولیشن کو سمجھ سکتا ہے تو ہمارے سے کامنٹس کے اندر شیئر کیجیے. اس ویڈیو کو دیکھیں, اس ویڈیو کو شیئر کریں, اس سے زیادہ دیر تک دیکھیں, اور اس کے اوپر کامنٹس بھی کریں, اور یہ بھی بتائیں کہ ٹک ٹاک کے آخر ریگولیٹری فریم ورک کی. کیوں آپ میں سے بہت سے لوگ, میں تو ٹک ٹاک پہ ہوں نہیں, نہ ٹک ٹاک دیکھتا ہوں, لیکن آخر ٹک ٹاک میں ہو کیا رہا ہے کہ 20 ملین ویڈیوز جو ہیں وہ پاکستان سے ہی بیچاری, یعنی 1/3 آف دا ہول ورلڈ, ساری دنیا کی 1/3 ویڈیوز جو ہیں وہ پاکستان سے ٹک ٹاک نے بین کر دی ہیں. کیا ہو رہا ہے پاکستان میں ایسا؟ ابھی اتنا ہی, پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. تھینک یو.